گاڈ ترجمہ کرتے ہیں گاڈ کا خالق مالک رب ترجمہ گاڈ اینڈ رب. اور انگلش میں اگر کوئی کہتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے اگر اسے عربی کا لفظ نہیں آتا. جسے عربی کا لفظ آتا ہے وہ انگلش میں کیوں کہتا ہے مجھے بتائیں. اب امریکہ مسلمان ہوا ہے یا کوئی برٹش مسلمان ہوا ہے اب اسے بسم اللہ بھی مشکل ہے تو اب اپنی زبان میں گاڈ کہتے رہتے تو اس کے لیے تو کوئی وجہ ہے کہنے کی. بعض مسلمان کیوں کہتے ہیں ان کو کیا مصیبت ہے. اللہ بھی کہہ سکتے ہیں رحمان رحیم بھی کہہ سکتے ہیں وہ گاڈ کیوں کہتے ہیں کہ انگلش میں کہہ سکتے ہیں اللہ انگلش میں بات ہو رہی ہے اللہ کا لفظ کہہ سکتے کہ نہیں. انگریز ناراض ہوتے ہیں تو پھر کیوں نہیں کہتے مشکل کیا ہے. اللہ کہنا گاڈ کیوں کہنا ہے.